बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए व्लॉग के साथ, एक नए दिन के साथ, कुछ नई आपको बताने वाली बहुत ज़रूरी टिप्स और मालूमात के साथ एक नए व्लॉग में आप लोगों का वेलकम है। आप लोग मुझे दुनिया के किसी भी कंट्री से, दुनिया के किसी भी कोने से देख रही हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरे व्लॉग्स को पसंद करती हैं, मेरी वीडियोस को लाइक करती हैं और मुझे ज़्यादा अच्छी अच्छी सजेशंस भी देती हैं। बहुत शुक्रिया उन बहनों का जो मेरी इस काविश को, इस एफ़र्ट को अप्रिशिएट करती हैं और मुझे मज़ीद मोटिवेट करती हैं कि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी बातें शेयर करूं, ऐसी मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करूं जो कि आप लोगों की शान व शौकत में, आप लोगों की डिग्निटी में, मतलब आपकी रिस्पेक्ट में इजाफा कर सके। और आप लोगों को ऐसी टिप्स और ऐसे फार्मूलाज बताऊं जो कि आप लोगों को, आपके रिलेटिव्स जो आप लोगों को बिल्कुल इग्नोर करते हैं, आप लोगों की किसी भी बात को अहमियत नहीं देते, आपको अहमियत नहीं देते, वो आप लोगों की इज़्ज़त करना स्टार्ट हो जाए और किस तरह से आप लोगों को अपना एक मकाम जो है बनता हुआ नज़र आए आप लोगों की फैमिली में। तो मैं आज का व्लॉग का आगाज़ कर रही हूँ एक मॉर्निंग के साथ। ठीक है, ये मेरी मॉर्निंग की जो टफ सी रूटीन कह लें, यही मेरी डेली रूटीन है कि सुबह उठते ही ब्रेकफास्ट रेडी करना है, उसके बाद मैंने साथ चाय बनानी होती है, साथ में बर्तन वॉश करने होते हैं, अगर रात का कोई भी बर्तन पड़ा हो उसके साथ ही मैंने कुकिंग करनी होती है, यानी कि हंडिया बनानी होती है, सालन वगैरह जो कुछ भी हो। ठीक है, और उसके बाद मैंने घर की सफाई वगैरह, क्लीनिंग वगैरह करनी होती है, होम को ऑर्गेनाइज़ करना होता है। वो सारी चीज़ें आप लोग मेरे व्लॉग्स में देखती ही रहती हैं। अच्छा, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें जो शेयर कर रही हूँ ना, वीडियोज़ तो आपको नज़र आती रहेगी, सारे काम होते हुए आपको नज़र आते रहेंगे। वीडियोज़ में मैंने 4 की स्पीड के ऊपर रखा है ताकि मेरा व्लॉग ज़्यादा लॉन्ग ना हो। तो आप लोगों को मैं कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिसकी मदद से आप लोग अपनी जो बात है ना वो मनवा सकते हैं अपनी रिलेटिव्स में, अपने शोहर से, अपने बच्चों से, इवन के अपने उन रिलेटिव्स से भी जो कि आप लोगों को इग्नोर करते हैं, आपसे मोहब्बत नहीं करते, आप लोगों को बिल्कुल भी सक्सेसफुल होता हुआ नहीं देख सकते। सबसे नंबर 1 जो पॉइंट है वो मैं आज आप के साथ अगर डिस्कस करूँगी तो वो है कि डोंट टेक रिवेंज। यानी कि अगर कोई भी आप लोगों के साथ कुछ बुरा करता है ना, कोई भी रिलेटिव्स हो सकते हैं वो, या फिर आप लोगों की कोई नंद हो सकती है, सास हो सकती हैं, आपके अपने हस्बैंड भी हो सकते हैं, कोई भी दुश्मन भी हो सकता है और दोस्त भी, आप लोगों से अगर कोई भी रूखे रवैये से बात करता है, कोई भी आपको टॉन्ट मारता है किसी भी वजह से, कोई भी आप लोगों का मजाक अगर उड़ाते हैं, यानी कि मजाक बना देते हैं आपका, इस तरह से, तो आप लोगों ने बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करना। आप लोगों ने जो है बदला नहीं लेना। आप लोग रिएक्ट इस तरह से कर सकते हैं कि आप उनसे कुछ दिनों के लिए बोलना बंद कर दें, बिल्कुल उनको यानी कि इग्नोर करना स्टार्ट कर दें। फिर उनको ये लगेगा कि आप लोगों की इस बात करने से उनको दुख मिला है, ठीक है, लेकिन उन्होंने आपसे बदला कोई नहीं लिया, लेकिन वो खामोश हैं। ठीक है, इस तरह से आप लोगों की रिस्पेक्ट जो है वो बढ़ेगी, चाहे वो कोई भी हो, रिलेटिव्स हो, नंद हो, सास हो, हस्बैंड हो, जो भी हो, यानी कि आप लोगों की रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी। ठीक है, तो आप लोगों ने ये करना है कि रिवेंज नहीं लेना, इंतकाम नहीं लेना, किसी से भी ये नहीं कहना कि मैंने उसको इससे बदला लेना है। इस तरह वो उस इंसान हमेशा आप लोगों के जहन में रहेगा और आपके जहन में एक नेगेटिविटी पैदा होगी, और जितनी ही ज़्यादा नेगेटिविटी आपके माइंड में आएगी उतनी ही ज़्यादा आप लोगों की अपनी सेहत, अपनी हेल्थ जो है वो मुतासिर होगी, और उसके बाद आप लोग बीमार रहना स्टार्ट हो जाएंगे, स्ट्रेस में चले जाएंगे, डिप्रेशन में चले जाएंगे, और आप लोग बहुत ज़्यादा बीमार भी पड़ सकते हैं। इसलिए आप लोगों ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। नंबर 2 पॉइंट जो है ना वो है कि डोंट आंसर अ ब्रिक विद स्टोन, यानी कि इनका जवाब आप लोगों ने पत्थर से नहीं देना। अगर कोई आप लोगों से बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी से बात कर रहा है, कोई आप लोगों के साथ गुस्से से चीख रहा है, चिल्ला रहा है, आप लोगों ने उसके साथ उसी लहजे में, उसी तरीके से बात नहीं करनी। आप लोगों ने सब्र का मुजाहिरा करना है। आप लोगों ने ये आयत भी सुनी होगी, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। मैंने आप लोगों को पहले भी व्लॉग में ये बात शेयर की थी कि जब भी मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जब भी वो गुस्से में होते हैं, चीख रहे होते हैं, वो चिल्ला रहे होते हैं, लेकिन मैं ये आयत पढ़ती रहती हूँ, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, मैं ये इसका विर्द करने लग जाती हूँ फ़ौरन। इससे ये होता है कि वो सुनते हैं कि ये कि अल्लाह की आयत पढ़ रही है कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, तो वो फिर थोड़ी देर बाद वो कूल डाउन हो जाते हैं, वो यानी कि उनको एक सुकून मिल जाता है, वो फिर खामोश हो जाते हैं खुद ही। तो इस तरह से आप लोगों ने भी इसी के ऊपर अमल करना है। आप लोग भी ये आयत पढ़ सकती हैं, या फिर आप लोग वैसे खामोशी से जो है सब्र कर लें। ठीक है, उसके अलावा जी नेक्स्ट आप लोगों का पॉइंट आता है डोंट एक्सप्लॉइट अ सिचुएशन, यानी कि किसी भी आपने सूरत हाल को ख़राब नहीं करना। अगर कोई भी आप लोगों
لوگوں کے سامنے بات چیت کر رہے ہیں کوئی لوگ، دو لوگ یا کوئی بھی، تو آپ لوگوں نے ان کی باتوں کو ذرا غور سے سننا ہے. اس کے بعد اگر آپ کا انٹرفیئر کرنا بنتا ہو تو تب آپ لوگوں نے انٹرفیئر کرنا ہے، اس میں بات چیت کرنی ہے، کچھ بات ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے یا سالو کرنے کی کوشش کرنی ہے. اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ اس بات کو اگر اس میں شامل ہوں گے اس بات میں، تو آپ لوگوں کی وجہ سے بات اور بھی بگڑ سکتی ہے، تو پھر آپ لوگوں نے اس مسئلے سے دور رہنا ہے اور آپ لوگوں نے بالکل بھی اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی جو ویکنیس ہے نا اور جو اپنی مسٹیکس ہیں وہ آپ لوگوں نے لازمی سے ایکسیپٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کی کوئی ویکنیس ہے یا کوئی مسٹیک ہے، یعنی کہ آپ سے اکثر غلطیاں ہو جاتی ہیں، چھوٹی موٹی ہو جاتی ہیں، کبھی گھر میں کوئی چیز آپ سے خراب ہو گئی یا پھر آپ لوگوں نے کبھی کوئی جھوٹ بول دیا جبکہ وہ ایسا نہیں تھا. ٹھیک ہے. وہ چیزیں یعنی کہ یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ لوگوں کے بگ بلنڈرز بن جاتے ہیں. اپنی باتوں کو چھپانے کی بجائے آپ لوگ اپنی غلطیوں کو ایکسیپٹ کرنا سیکھیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ لوگ اپنی جو کمزوریاں ہیں ان کو آپ لوگ دیکھیں، ان کے اوپر کام کریں اور ان کو دور کرنے کی کوشش کریں، تو پھر انشاءاللہ آپ لوگوں کی رسپیکٹ بڑھتی جائے گی. یہ میں آپ لوگوں کو رسپیکٹ کرنے کے طریقے بتا رہی ہوں کہ کس طرح آپ لوگوں کی رسپیکٹ آپ کے سسرال میں، آپ کے میکے میں، آپ کے یعنی کہ کسی بھی فیلڈ میں اگر آپ کام بھی کر رہی ہیں کہیں پہ آپ کی رسپیکٹ بڑھ جائے گی. فرض کریں آپ آفس میں کام کرتی ہیں، آپ سے کوئی کام خراب ہو گیا ہے، آپ لوگوں کو وہ بتایا جاتا ہے کہ آپ سے وہ کام خراب ہو گیا، بجائے اس کے کہ آپ چیخنا چلانا شروع کر دیں، ان کو غلط کہنا شروع کر دیں کہ آپ نے پہلے اچھا گائیڈ نہیں کیا. اس سے پہلے کام کرنے سے پہلے آپ لوگ اچھی طرح گائیڈنس لے لیں ان سے، اس کے بعد وہ کام کرنا سٹارٹ کریں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی مسٹیکس نہیں ہوں گی. اور اگر مسٹیک ہو بھی جاتی ہے تو آپ اس کو ایکسیپٹ کریں اور بولیں کہ نیکسٹ ٹائم آئی ول ٹرائی ٹو اوائڈ مسٹیکس. ٹھیک ہے. اس طرح سے جب آپ بول دیں گی تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا آفس میں بھی جو ہے روب بڑھے گا، آپ لوگوں کی رسپیکٹ بڑھے گی. تو اسی طرح سے بچوں سے بھی آپ لوگوں نے اپنی رسپیکٹ اسی طرح سے کروانی ہے، ساری چیزیں اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے. اچھا، آگے ایک اور پوائنٹ آتا ہے جی، ڈونٹ میک انڈرسٹینڈ بائی یور ورڈز، یعنی کہ لوگوں کو یہ نہ دکھائیں کہ آپ ان کے لوگوں کو اپنے الفاظ استعمال کر کے نہ بتائیں کہ آپ ان سے ناراض ہیں، ان سے غصہ ہو گئے ہیں، ان کی کوئی بات آپ لوگوں کو بری لگی ہے، بلکہ ان کو اپنے رویے سے، اپنے لہجے سے بتائیں. ٹھیک ہے. اپنا رویہ، اگر کسی نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی ہے تو اس کو فیل ہونا چاہیے کہ اس نے آپ سے بدتمیزی کی ہے. آپ اپنے رویے سے، یعنی کہ آپ مطلب خاموش ہو جائیں یا اس کو تھوڑا سا غصہ کر کے دکھائیں کہ ہاں جی آپ کی یہ بات مجھے بری لگی تھی. آپ نے اس کو مینشن کرنا ہے کہ آپ کی یہ بات اس کو بری لگی ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم وہ آپ سے اس طرح کی کوئی بھی بات نہ کرے. اسی طرح سے بچے بھی ہو سکتے ہیں. بچے اگر کوئی غلط بات کرتے ہیں، غلط حرکت کرتے ہیں یا آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، آپ ان کو ڈانٹیں، ان کے ساتھ سخت رویہ اختیار کریں، تاکہ نیکسٹ ٹائم وہ آپ سے تمیز سے بات کریں، ان کو پتہ ہو کہ آپ ان کے یعنی کہ آپ کے ساتھ ان کا کیا رشتہ ہے. میں صرف آپ کے اپنے بچوں کی بات نہیں کر رہی، ویسے بھی اوور آل سارے بچوں کی بات کر رہی ہوں. گلی محلے کے بچے بھی ہوتے ہیں، رشتہ داروں کے ہوتے ہیں، بہن بھائیوں کے ہوتے ہیں. سب کو اپنے رویے سے ظاہر کروائیں کہ آپ ان سے اپنی رسپیکٹ کروانا چاہتے ہیں تو انہیں آپ کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی آپ لوگ اپنے رویوں سے جو ہے وہ ظاہر کر سکتے ہیں. اسی طرح سے آپ لوگ یہ بھی، اگر آپ کا ہسبینڈ زیادہ سختی کرتا ہے آپ لوگوں کے اوپر، آپ کے ساتھ بہت زیادہ بلا وجہ چیختے چلاتے رہتے ہیں، تو آپ لوگوں نے ان کو بھی اپنے رویے سے بتانا ہے کہ آپ کی فلاں بات مجھے بہت بری لگی ہے، اور نیکسٹ ٹائم انہیں بھی آئیڈیا ہوگا کہ ہاں یہ بات اسے بری لگے کہ مجھے یہ نہیں کرنی. اسی طرح سے آپ لوگوں نے نیکسٹ پوائنٹ آتا ہے کہ رسپیکٹ یور سیلف. اپنی رسپیکٹ آپ لوگوں نے خود کروانی ہے. آپ اپنی جب تک رسپیکٹ نہیں کریں گی، آپ اپنے آپ کو خارج کے لیے ہر وقت اویلیبل رکھیں گی، ہر وقت اپنی جو دوسروں کے سامنے اپنی خامیاں جو ہے وہ رکھتی رہیں گی کہ مجھ میں یہ خامی ہے، میں یہ نہیں کر سکتا، یہ نہیں کر سکتی، وہ نہیں کر سکتی. اس طرح سے آپ لوگوں کی اپنی رسپیکٹ کم ہو رہی ہے. بھائی آپ لوگوں نے اپنی رسپیکٹ خود پہلے کرنی ہے، تب لوگ آپ لوگوں کی رسپیکٹ کریں گے. یہ نہیں کہ آپ لوگ اپنی رسپیکٹ کریں گے نہیں اور دوسروں سے آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آپ لوگوں کی رسپیکٹ کریں گے. ایسا ہرگز بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور ایک اور پوائنٹ آتا ہے، ڈونٹ بی اے کمپلینر، یعنی کہ ہمیشہ شکایت کرنے والے نہ بنے. اگر کوئی بھی آپ لوگوں کا یعنی کہ فیملی گیدرنگ ہے، کہیں پہ آپ لوگ سارے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کسی کی بھی اپنے ہسبینڈ کی یا کسی کی بھی کمپلینٹس کرنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں، تو وہ نیکسٹ ٹائم آپ لوگوں کے ساتھ اس گیدرنگ میں بیٹھنا نہیں سٹارٹ کرے گا کہ کہیں آپ پھر دوبارہ سے کمپلینٹس کرنا نہ سٹارٹ کر دیں. اس لیے ان باتوں کو آپ لوگوں نے لازمی سے ذہن میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے. اور ڈونٹ بی اے جوکر اینی ٹائم. کسی بھی وقت آپ لوگوں کو ہر وقت آپ لوگوں کو جوکر بن کے نہیں رہنا چاہیے، یعنی کہ جوکس نہیں چھوڑنے چاہیے. مذاق بھی ایک حد تک ہونا چاہیے، اگلے کی رسپیکٹ والا ہونا چاہیے. یعنی کہ اگر مذاق میں بھی کسی کی عزت نفس پہ حرف آ رہا ہے تو آپ لوگوں نے اس طرح کے مذاق
مذاق کرنے سے جو ہے وہ اوائڈ کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی رسپیکٹ بہت زیادہ بڑھے گی۔ اسی طرح سے میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ آپ نے ان ساری چیزوں کے اوپر جب عمل کیا، انشاءاللہ آپ لوگوں کی رسپیکٹ، چھوٹے کیا بڑے کیا بوڑھے سب آپ لوگوں کی رسپیکٹ کریں گے۔ ان ساری چیزوں کے اوپر جب آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کی لائف بہت خوبصورت ہو جائے گی اور آپ لوگوں کی بہت زیادہ رسپیکٹ ہوگی اور کوئی آپ لوگوں کو اگنور بھی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا آج کا ولاگ۔ آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو لائک بھی کیجیے گا، کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔